خیبر پختونخوا حکومت نے عوامی نیشنل کی کارنر میٹنگ کے دوران خودکش حملے کا ذمہ دار چیف سیکرٹری اور آئی جی پولیس کو ٹھہراتے ہوئے وفاق سے انہیں ہٹانے کی سفارش کر دی۔ سابق وزیراعظم نواز شریف اور ان کی صاحبزادی مریم نواز وطن واپسی کے لیے آج شام لندن سے روانہ ہوں گے۔ نگراں وفاقی وزیر ہزارہ نے بتایا ہے کہ ایمنسٹی اسکیم کی مد میں مجموعی طور پر 97 ارب روپے ٹیکس وصول ہوا ہے۔ اقتدار میں رہنے والے بعض لوگوں کو پہلی دفعہ پوچھ گچھ کا سامنا ہے۔ بہت سے ارباب اختیار خواب میں بھی نہیں سوچ سکتے تھے کہ ان سے پوچھ گچھ ہوگی۔ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال۔ انگلینڈ آؤٹ، کروشیا نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد انگلینڈ کو 2-1 سے شکست دے کر پہلی بار فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔